بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی سبز و نفسی کے طور میں یہاں اور بھی بے شمار پریشانیوں کا سامنا ہے، اب وہاں ہر کوئی کسی نہ کسی مرض میں مبتلا ہے اور موذی امراض میں بڑی تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے، تو ایسے میں ہمیں قرآن کریم سے رجوع کرنا چاہیے جو کہ سب سے بڑی شفا ہے. تمام امراض کے لیے مختصر نسخہ 11 آیات کریمہ ہیں، انہیں پڑھ کر خود بھی پئیں، اور اگر کسی مریض کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو اسے پانی پر دم کر کے دیں، انشاءاللہ تعالی ہر بیماری سے شفا نصیب ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين فيه شفاء للناس وشفاء لما في الصدور ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يريد الله أن يخفف عنكم الآن خلف الله عنكم ذلك تخفيف من ربكم ورحمة ربه إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين